औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतुल लिल्मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातिमिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अस्सलामु अलैकुम। जी जनाब, कैसे हैं आप सब? मेरा रब खुशबे कुरान से जुड़े हर फ़र्द को बिलखुसूस और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर उम्मती को बिलअमूम अपनी ख़ास रहमत के साए में रखे कि ये ऐसी निस्बत है जिसमें हमारा राब्ता फ़कत खुलूस और मोहब्बत पर कायम है, और मोहब्बत भी कामिल मोहब्बत जो कि अल्लाह करीम और उसके महबूबीन के सदक़े में हमारे दरमियान रब करीम ने ख़ुद बाँट रखी है। मेरा रब हमें इस नेमत मोहब्बत की कदर करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। ऐसी कामिल मोहब्बत हर हाल में साथ निभाती है, बल्कि दुख गम और परेशानी में तो और भी गहरी हो जाती है। ये कामिल मोहब्बत इंसान को नरमी और खौफ खुदा अता करती है और ख़ुद गर्ज़ी ख्वाहिश नफ्स की पूजा और दिल की सख्ती से दूर रखती है। और जब दिल नौज़ुबिल्लाह सख्त हो जाता है तो पत्थरों की तरह बेआबाद हो जाता है। फिर तो नूर की बारिश भी ऐसे दिल को सरसब्ज नहीं कर सकती कि दिलों की नरमी ख़त्म हो जाना बहुत बड़ा अज़ाब है। और याद रखें, आदमी आदमी ही रहता है, फरिश्ता नहीं बन जाता। अगर आपको कोई गलती पर नज़र आता है तो मोहब्बत से उसे सही रास्ता बताएं और समझाने की कोशिश करें कि आप जो मेहनत कर रहे हैं अगर सही तरीके से करें तो फल ज़रूर मिलेगा। अगर तो उस शख्स के साथ मोहब्बत में ही मामला किया जाए तो दीनदारी है, लेकिन अगर किसी पर कीचड़ उछाल कर आप उसे गंदा करने की नीयत से ये काम करते हैं तो ये दीनदारी नहीं है। हर वो काम जो खुलूस नीयत से किया जा रहा हो, अल्लाह ताला की मदद और नुसरत साथ लिए हुए होता है। किसी कारखाने में आप चले जाएं, आप देखेंगे एक जगह कावला बन रहा होता है, दूसरा बंदा नट बना रहा है, कोई बंदा बोनट बना रहा है, कोई छत बनाने का माहिर है, कोई गाड़ी का फर्श बनाता है, किसी को टायर फिट करना आता है। तो दूर देखेंगे कि एक गाड़ी खड़ी हुई नज़र आती है, लेकिन जो कारीगर आपने देखे उनके पास गाड़ी नहीं खड़ी होती। वो सब अपना अपना काम कर रहे होते हैं। और आदमी के खलूस की पहचान ये है कि जो भी वो काम कर रहा है या जो भी शोबा उसने संभाल रखा है वो अल्लाह की रज़ा और रहमत की हसूल की नीयत से संभाले। तो याद रखें, एक ही कसौटी है, ख़ुद को भी परखें और दूसरों को भी, कि दूसरा जब कोई दीन का काम कर रहा होता है तो दीन का काम करने वाले को खुशी होती है कि मैं अकेला था, ये भी कुव्वत और ताकत बनकर मेरे साथ लग गया है। अगर तो खुशी होती है तो समझ लें कि आप भी अल्लाह के लिए काम कर रहे हैं और दूसरा भी अल्लाह के लिए काम कर रहा है। अगर दूसरे को रोक कर टोक कर खुद अपनी ज़ात को आगे रखना है और ये सोच हो कि मेरी शोहरत में कमी ना आ जाए, और गुस्सा खाएं कि सामने वाला ये काम क्यों कर रहा है या उसके काम को हकीर समझें, तो समझ लें कि उसने भी और आपने भी दीन अपनी नफसानी ख्वाहिश के गलबे के लिए अपनाया हुआ है। अगर किसी की कोई बात सही नहीं लगती तो मेरे दीन पर पूरी नहीं उतरती तो सामने वाले की इस्लाह के लिए दुआ करें। कम से कम दीन का काम तो कर रहा है, अल्लाह अच्छे तरीके से करने की तौफीक दे, क्योंकि सच्चे मुसलमान के दिल में दूसरे मुसलमान के लिए दर्द और हमदर्दी का जज्बा होता है। सच्चा मुसलमान अपने भाई की कोताही या लग़ज़िश देखकर उसके नुकसान पर कुढ़ता है और उसकी मदद का कोई एहसन तरीका तलाश करके उसे उस नुकसान से बचाने की कोशिश करता है। और खुशबे कुरान का मकसद भी यही है। रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक अता फ़रमाए कि हम कुरान पाक के मफ़हूम को जो है वो कुरान पाक के घर वालों से समझ सकें। अल्लाह करीम सूरह नहल में पाक कलाम पाक में इरशाद फरमाता है, अवलम यरो इला मा खलक़ल्लाहु मिन शैइन यतफ़य्यउ ज़िलालुहु अनिल यमीन वश्शमाइली सुज्जदन लिल्लाहि व हुम दाखिरून। सुभान अल्लाह। रब फरमाता है, शै क्या है, क्या नहीं देखा उन्होंने कि मैंने जिस को भी शै से खल्क़ किया है उस शै का साया है, कभी दाएं फैल कर और कभी बाएं फैल कर मुझ माबूद मुतलक को सजदा करता है। शै से बनी हर चीज़ का साया अल्लाह को सजदा करता है। साया होता है शै का, इसीलिए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया नहीं था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शै से नहीं हैं। और अगर शै से नहीं हैं तो फिर शै जैसा भी नहीं हो सकते कि मिट्टी वाला मिट्टी जैसा होगा और आग वाला आग जैसा होगा और नूर वाला नूर जैसा होगा। याद रखें, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तो नूर भी ला शै है, ये नूर का भी नूरगर है। कसस में फरमाया कि कुल्ल शैइन हालिकुन, मालूम हुआ हर शै हलाक होगी, मौत आनी है हर शै को
اور جو شے سے نہیں ہے اس کے قریب ہلاکت نہیں آ سکتی، نہ وہ کل فانی تھا نہ وہ آج فانی ہے، اسی لیے ان کو مخلوق نہیں بولا جاتا، اور مخلوق کے لیے شے کا وجود ضروری ہے کہ مخلوق کہتے ہی اسے ہیں جو شے کسی شے سے بنے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے گھر والوں سے پہلے کوئی شے نہیں۔ ان کا مصدر صحن کبریائی ہے، ذات واجب یعنی اللہ کریم ان کا مصدر ہے کہ زبان واہ بولتی ہے، زبان سے واہ واہ صادر ہو رہی ہے، خلق نہیں ہو رہی، پھول سے خوشبو نکلتی ہے، خلق نہیں ہوتی۔ اس گھرانے کو سوچنا نہیں ہے، فقط تسلیم کرنا ہے تاکہ اپنی اوقات کے مطابق ہم ان کی معرفت پا سکیں۔ ان کو سوچنا آج تک کسی کو راس نہیں آیا کہ ایک چراغ جل رہا ہو اور اس کی لو سے دوسرا دیا جلا لو تو پہلے کے نور میں کمی نہیں آتی، پہلا بھی جلتا رہتا ہے اور دوسرا بھی اسی طرح جلتا ہے جس طرح پہلا جل رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت کے چراغ جلے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کوئی شے نہ تھی، یہ تھے مگر مخلوق نہیں تھے۔ خلق یہ اس وقت ہوئے جب ان کے ظاہری بدن بنے، جو بدن لے کر مکے میں ظہور فرمایا اس بدن کے لیے لفظ خلق ہے، ورنہ جو ان کی حقیقت ہے تب نہ شے تھی نہ بدن تھے۔ اور اللہ کریم کا صفاتی نام الرحمن قیام دنیا تک ہے، قیامت میں اللہ کریم رحیم ہوگا، اور سورہ الرحمن میں بھی فرما رہا ہے خلق الانسان، اس رحمان نے پہلے قرآن پڑھایا اور پھر الانسان کو خلق کیا۔ بڑا فرق ہے انسان اور الانسان میں۔ سمجھیں کہ جو بندہ لکھے وہ کتاب ہوتی ہے اور جو اللہ لکھے وہ الکتاب ہوتی ہے۔ انسان وہ جو آدم علیہ السلام کی پشت سے بنے اور آدم علیہ السلام کی مٹی 40 روز تک جو گونتا رہے وہ الانسان ہوتا ہے، یا پھر یوں بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ جو آدم علیہ السلام کے بعد ہو وہ انسان ہوتا ہے اور جو آدم علیہ السلام سے پہلے ہو وہ الانسان ہوتا ہے، یا یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جو آدمی ہو وہ انسان ہوتا ہے اور جو آدم گر ہو وہ الانسان ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ رحمان وہ ہے جس نے قرآن پہلے پڑھایا اور الانسان کو بعد میں خلق کیا، علمہ البیان، پھر اس کو بیان کی طاقت دی، بولنا سکھایا۔ الشمس والقمر بحسبان، سورج چاند ایک مقرر کردہ حساب کے مطابق گردش کر رہے ہیں۔ قرآن فرما رہا ہے سورج چاند میرے بنائے ہوئے حساب پر چل رہے ہیں۔ اب ان کے اس خاندان کے اختیار کا عالم دیکھیں کہ ایک بھائی چاند کو چیر رہا ہے، 2 ٹکڑے کر رہا ہے، اور دوسرا سورج کو واپس پلٹا رہا ہے۔ اب مولوی فتویٰ لگائے کہ یہ کیا ہے؟ ظاہر ہے یہی سمجھ آتا ہے کہ اللہ کریم کی طرف سے اتنے مختار ہیں، اتنے اختیار ان کو دیے گئے ہیں کہ اس کے حساب میں جو چاہیں رد و بدل کر دیں۔ اللہ کریم پوچھتا ہی نہیں۔ والنجم والشجر یسجدان، فرمایا النجم بھی سجدہ کرتا ہے، شجر بھی سجدہ کرتے ہیں۔ والسماء رفعها ووضع المیزان، اس نے آسمان کو بلند کیا، زمین کو بچھا دیا اور میزان وضع کر دیا۔ اللہ تطغوا فی المیزان، تاکہ تم میزان کو گھٹا نہ سکو، اس میں کمی نہ کر سکو۔ یہ نہیں کہا کہ تم کم نہ تول سکو، بلکہ فرمایا اقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا المیزان، وزن عدل سے قائم رکھنا اور میزان کی شان میں کمی نہ کرنا۔ والارض وضعها للانام، اس نے عوام کے لیے زمین پھیلا دی۔ فیہا فاکہۃ والنخل ذات الاکمام، اس میں میوے بھی ہیں، پھل ہیں، کھجوریں ہیں جن کے منہ میں اس نے الٹے ڈھکنوں سے بند کر رکھے ہیں۔ والحب ذو العصف والریحان، رب فرماتا ہے میں نے وہ دانہ پیدا کیا جس میں بھوسی کی طرح کا چھلکا ہے۔ اللہ بتانا چاہتا ہے کہ چھلکا بیکار ہو کر بھی شجر بن جاتا ہے، رب اس میں سے بھی شجر نکال لیتا ہے۔ 12 آیتیں بیان فرمائیں۔ اپنا آپ رحمان کی صورت میں رب نے بیان فرمایا، خاندان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت علم اور عظمت بیان سمجھائی، سورج چاند کے حساب کا بیان سمجھایا، نجم اور شجر کے سجدوں کا بیان بتایا، آسمان کو بلند کرنے اور میزان کو وضع کرنے کی حقیقت بیان فرمائی، پھر اللہ تطغوا فی المیزان فرما کر واضح کیا کہ میرے وضع کیے ہوئے میزان کے سامنے سرکشی نہ کرنا، پھر وزن کو قائم رکھنا عدل کے ساتھ فرما کر پھر حکم دے رہا ہے ولا تخسروا المیزان، میزان کی شان میں کمی کجی کا تصور نہ کرنا، پھر زمین کو پھیلانے کی بات فرما رہا ہے، عوام کے لیے پھیلائی، پھر زمین میں اگنے والے میووں کا ذکر فرما رہا ہے، اور آخر میں والحب ذو العصف والریحان فرما رہا ہے کہ بھوسے والا دانہ اور خوشبودار پھول بھی میں نے پیدا کر دیے ہیں تمہارے لیے۔ ان 12 آیتوں کے بعد رب کریم فبأي آلاء ربكما تكذبان فرما رہا ہے آج کے لیے اتنا ہی۔ زندگی رہی تو کل سمجھیں گے کہ قرآن پاک میں اللہ کریم نے کیا کیا چیز خلق کی ہے اور کس کس چیز کو وضع کیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔